अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट, आज हम बात करेंगे यूनिट नंबर 9.1, कोर्स नेम है फाइनेंशियल रिपोर्टिंग 1, कोर्स कोड है 8567, टॉपिक का नाम है IAS-23 बोरोइंग कॉस्ट। आई एम हेयर शुजा अली खान। स्लाइड नंबर 3 पे बात करेंगे लर्निंग ऑब्जेक्टिव्स क्या हैं इस IAS के। 9.1 में हम देखेंगे बोरोइंग कॉस्ट, IAS-23 बोरोइंग कॉस्ट के ऊपर बात करेंगे इन डिटेल। 9.2 पे हम बात करेंगे स्पेसिफिक लोन एप्लीकेशन ऑफ IAS-23। 9.3 में हम बात करेंगे जनरल लोन एप्लीकेशन ऑफ IAS-23 और 9.4 में हम बात करेंगे SL एंड GL एप्लीकेशन ऑफ IAS-23। स्लाइड नंबर 4, फोकस ऑन, आज का हमारा फोकस है ऑन बोरोइंग कॉस्ट IAS-23। आज हम बात करेंगे इन डिटेल IAS-23 पे के IAS-23 क्या कहता है। ओवरव्यू कर लेते हैं स्लाइड नंबर 5। सबसे पहले हिस्ट्री ऑफ IAS-23 को देखेंगे, फिर देखेंगे कोर प्रिंसिपल क्या है इसका, यानी किस प्रिंसिपल के मुताबिक ये स्टैंडर्ड बना हुआ है, इसका कोर प्रिंसिपल क्या है। फिर स्कोप को देखेंगे, फिर डेफिनेशंस को और फिर रिकग्निशन को। हिस्ट्री अबाउट IAS-23, नवंबर 1982 में सबसे पहले एक्सपोजर ड्राफ्ट E-24 के नाम से डेवलप किया गया, देन इसको रिवाइज किया गया मार्च 1984, then 1986, then August 1991, then December 1993 and so on. Slide number 6 पे आपके पास एक ब्रीफ हिस्ट्री IAS-23 की दी गई है, जिसमें बताया गया है कि ये पहले दफा IAS कब इंट्रोड्यूस हुआ और उसके बाद इसमें क्या क्या चेंजेस रूनुमा हुई। स्लाइड नंबर 7 पे बात करेंगे कोर प्रिंसिपल क्या है, किस प्रिंसिपल के तहत ये स्टैंडर्ड डिजाइन किया गया। Borrowing costs that are directly attributable to the acquisition, construction or production of a qualifying asset form part of the cost of that asset. Other borrowing costs are recognized as an expense. Other borrowing costs are recognized as an expense. तो इस definition के अंदर या इस core principle के अंदर दो चीजें हमने highlight की हुई हैं। एक के borrowing cost क्या है और दूसरा qualifying एसेट किसे कहते हैं। बोरिंग कॉस्ट दैट आर डायरेक्टली एट्रीब्यूटेबल टू द एक्विजिशन, प्रोडक्शन और कंस्ट्रक्शन ऑफ अ क्वालिफाइंग एसेट फॉर्म पार्ट ऑफ द कॉस्ट ऑफ दैट एसेट। यानी अगर आप लोन लेते हैं और उस लोन के ऊपर आप इंटरेस्ट पे करते हैं, वो जो इंटरेस्ट होगा क्या हम उसे एसेट की कॉस्ट में ऐड करेंगे या अदर बोरिंग कॉस्ट जो है उसकी अकाउंटिंग ट्रीटमेंट क्या की जाएगी। तो ये हम इसमें इसका कोर प्रिंसिपल पे हमने बात की। स्कोप, स्लाइड नंबर 8 में स्कोप क्या है इस IAS-23 का, कि ये स्टैंडर्ड कहाँ कहाँ एप्लीकेबल है और कहाँ एप्लीकेबल नहीं है। स्टैंडर्ड ये कहता है स्टैंडर्ड डज नॉट डील विद द एक्चुअल और इम्प्यूटेड कॉस्ट ऑफ इक्विटी, यानी जो कॉस्ट ऑफ इक्विटी है, डिविडेंड आप पे करते हैं, रिटर्न ऑन इक्विटी है, इंक्लूडिंग प्रेफर्ड कैपिटल, अगर प्रेफरेंस शेयर्स भी आपने इशू किए हुए हैं जो कि नॉट क्लासिफाइड एज अ लाइबिलिटी, उस पर ये स्टैंडर्ड एप्लीकेबल नहीं होगा। यानी कॉस्ट ऑफ इक्विटी इंक्लूडिंग प्रेफर्ड कैपिटल स्टॉक की जो कॉस्ट ऑफ इक्विटी होगी वो इस स्टैंडर्ड के मुताबिक एप्लीकेबल नहीं होगी। अ क्वालिफाइंग एसेट मेजर एट फेयर वैल्यू, और वो क्वालिफाइंग एसेट जो कि मेजर किए जाते हैं एट फेयर वैल्यू, फॉर एग्जाम्पल अ बायोलॉजिकल एसेट एज पर IAS-41, उस पर भी स्टैंडर्ड एप्लीकेबल नहीं होगा। इन्वेंट्रीज जो आप प्रोड्यूस करते हैं that are measured or otherwise produced in large quantity और repetition के अंदर प्रोड्यूस की जाती हैं, हम उस इन्वेंट्री में डील करते हैं, उस इन्वेंट्री पे भी ये IAS-2 एप्लीकेबल नहीं होगा। कॉस्ट ऑफ इक्विटी इंक्लूडिंग प्रेफर्ड कैपिटल नॉट क्लासिफाइड एज अ लाइबिलिटी, यानी यहाँ बात की जा रही है इरिडीमेबल प्रेफरेंस शेयर कैपिटल की, उस पे अगर आप कोई कॉस्ट पे कर रहे हैं कॉस्ट ऑफ इक्विटी, तो वो कॉस्ट ऑफ इक्विटी जो है IAS-23 के डोमेन में फॉल नहीं करेगी। डेफिनेशंस देख लेते हैं स्लाइड नंबर 9 में। दो ही डेफिनेशंस दी हुई हैं IAS-23 में अबाउट बोरिंग कॉस्ट क्या है, उसकी एग्जाम्पल ऑफ बोरिंग कॉस्ट क्या है। तो बोरिंग कॉस्ट है इंटरेस्ट एंड अदर कॉस्ट ऑन बोरोड फंड, इंटरेस्ट एंड अदर कॉस्ट ऑन बोरोड फंड्स फॉर द कंस्ट्रक्शन एंड एक्विजिशन ऑफ क्वालिफाइंग एसेट। कि जो इंटरेस्ट हम पे करते हैं, जो फंड हम बोरो करते हैं, जो लोन लेते हैं, उस पे जो हम इंटरेस्ट पे करते हैं या अदर कॉस्ट पे करते हैं फॉर द कंस्ट्रक्शन एंड एक्विजिशन ऑफ क्वालिफाइंग एसेट, वो कॉस्ट जो होगी वो आपकी बोरिंग कॉस्ट की डेफिनेशन में फॉल करेगी। हमने लोन लिया, हमने उस लोन के ऊपर इंटरेस्ट पे करना है, हमने अदर कॉस्ट
پے کی اس بوروڈ فنڈس کے اوپر، وہ کاسٹ جو ہوگی وہ بورنگ کاسٹ کی ڈیفینیشن میں فال کرے گی. ایگزامپلس IAS-23 نے اباؤٹ بورنگ کاسٹ کیا دی. سب سے پہلے نمبر ون، انٹرسٹ آن لانگ ٹرم لون. ہم نے لانگ ٹرم لونس لیے ہوئے ہیں، اس پہ ہم انٹرسٹ پے کر رہے ہیں، اور کوالیفائنگ ایسٹ کے لیے لیے گئے ہیں، تو وہ IAS-23 میں بورنگ کاسٹ کی ایگزامپل میں شامل کی جائیں گی. انٹرسٹ آن بینک اوور ڈرافٹ یا رننگ فائنینس، ہم نے کسی پروجیکٹ کے لیے فار دا کنسٹرکشن ایکوزیشن آف کوالیفائنگ ایسٹ کے لیے ہم نے بینک او ڈی شارٹ ٹرم رننگ فائنینس ارینج کیا ہوا ہے، یا اس کے فنڈز ہم یوز کر رہے ہیں، اس پہ جو انٹرسٹ پے کریں گے آن بینک او ڈی اور رننگ فائنینس، وہ انٹرسٹ بھی بورنگ کاسٹ کی ڈیفینیشن میں ایز پر IAS-23 شامل ہوگی. ادر کاسٹ اگر کوئی ہم انکر کر رہے ہیں، فار ایگزامپل بینک چارجز پے کر رہے ہیں اینڈ کمیشن فار ارینجنگ فنڈز اور لونس کو اور فنڈس کو ارینج کرنے کے لیے ہم بینک چارجز پے کر رہے ہیں یا کمیشن پے کر رہے ہیں، وہ کاسٹ بھی بورنگ کاسٹ کی ڈیفینیشن میں ایز پر IAS-23 شامل کی جائے گی. سلائیڈ نمبر 10 پہ دیکھتے ہیں کوالیفائنگ ایسٹ. ڈیفینیشن کے اندر دو چیزیں تھیں، ایک تو کاسٹ آن بوروڈ فنڈس فار دا کنسٹرکشن ایکوزیشن آف کوالیفائنگ ایسٹ. تو کوالیفائنگ ایسٹ کیا ہوتا ہے، واٹ از کوالیفائنگ ایسٹس؟ سلائیڈ نمبر آپ کے پاس دی ہوئی ہے 10. ایسٹس وچ آر ریکوائرڈ سبسٹانشل پیریڈ آف ٹائم فار اٹس کمپلیشن، یعنی وہ ایسٹس جن کو کمپلیٹ کرنے کے لیے سبسٹانشل پیریڈ آف ٹائم ریکوائرڈ ہے، وہ کوالیفائنگ ایسٹ ہوں گے. کون سے ایسٹ؟ جن کو کمپلیٹ، جن کی کنسٹرکشن کرنے کے لیے، پروڈکشن کرنے کے لیے ایک بڑا ٹائم پیریڈ انوالو ہے، وہ آپ کا کوالیفائنگ ایسٹ ہوگا. کون سے ایسٹ ایسے ہوتے ہیں ڈیئر اسٹوڈنٹ جو سبسٹانشل پیریڈ ٹائم ریکوائرڈ ہوتا ہے فار دا کنسٹرکشن کمپلیشن کے لیے؟ نمبر ون، مینوفیکچرنگ پلانٹ. آپ کوئی مینوفیکچرنگ پلانٹ بنا رہے ہیں، سیمنٹ پلانٹ لگا رہے ہیں، ظاہر بات ہے اس کو آپ بنانے کے لیے ٹائم آپ کو ریکوائرڈ ہوگا اور سبسٹانشل ٹائم ریکوائرڈ ہوگا. اٹ مے بی 2 ایئر 3 ایئر 4 ایئرس، تو سبسٹانشل ٹائم ریکوائرڈ ہوگا. نمبر ٹو، پاور جنریشن فیسلٹیز آپ کو انسٹال کر رہے ہیں، اگین سبسٹانشل پیریڈ ٹائم ریکوائرڈ فار اٹس کمپلیشن، کنسٹرکشن، ایکوزیشن. آپ کو انویسٹمنٹ پراپرٹیز بنا رہے ہیں ایز پر IAS-40، تو اس کے لیے بھی آپ کو سبسٹانشل پیریڈ ٹائم ریکوائرڈ ہوگا. انوینٹری یا نمبر 5، انٹینجیبل ایسٹ. یہ 5 ایگزامپلز IAS-23 میں گیون ہیں، جنہیں ہم کہتے ہیں یہ ہمارے کوالیفائنگ ایسٹس ہیں. تو کوالیفائنگ ایسٹس کی کنسٹرکشن، ایکوزیشن، پروڈکشن کے لیے اگر آپ کو سبسٹانشل پیریڈ ٹائم ریکوائرڈ ہے، تو وہ آپ کا کوالیفائنگ ایسٹ کی ڈیفینیشن میں فال کرے گا ایز پر IAS-23. تو دو آپ کے پاس چیزیں ہیں جو ہم نے دیکھنی تھیں، ایک بورنگ کاسٹ کیا ہے اور ایک کوالیفائنگ ایسٹ کیا ہے. تو بورنگ کاسٹ کیا ہے، سلائیڈ نمبر 9 پہ اس کی ڈیفینیشن گیون ہے، انٹرسٹ اینڈ ادر کاسٹ آن بوروڈ فنڈز فار دا کنسٹرکشن اینڈ ایکوزیشن آف کوالیفائنگ ایسٹ. کوالیفائنگ ایسٹ کی کنسٹرکشن، ایکوزیشن، پروڈکشن کے لیے جو آپ انٹرسٹ پے کرتے ہیں یا ادر کاسٹ انکر کرتے ہیں فار ارینجنگ دوز لونز اینڈ فنڈز، وہ آپ کی بورنگ کاسٹ ہوگی. انٹرسٹ آن لون، انٹرسٹ آن بینک او ڈی، شارٹ ٹرم رننگ فائنینس، بینک چارجز اینڈ کمیشن فار ارینجنگ فنڈس اینڈ لون، بورنگ کاسٹ. کوالیفائنگ ایسٹ، ایسٹس وچ آر ریکوائرڈ سبسٹانشیل پیریڈ ٹائم فار اٹس کمپلیشن. ایسٹس وچ آر ریکوائرڈ سبسٹانشیل پیریڈ ٹائم فار اٹس کمپلیشن. IAS-23 نے سبسٹانشیل پیریڈ ٹائم کو ڈیفائن نہیں کیا. یہ مور دین ون اکاؤنٹنگ پیریڈ ہو سکتا ہے، جس کو ہم کہہ سکتے ہیں کہ یہ ہمارا سبسٹانشیل پیریڈ ٹائم ہے فار اٹس کمپلیشن. ایگزامپل آف کوالیفائنگ ایسٹس، مینوفیکچرنگ پلانٹ، پاور جنریشن فیسلٹیز، انویسٹمنٹ پراپرٹیز، انوینٹری، انٹینجیبل ایسٹس. تو یہ آپ کے کوالیفائنگ ایسٹس ہیں اگر ان کی کنسٹرکشن کے لیے، ان کی پروڈکشن کے لیے لون لے کر اگر آپ نے اس میں انویسٹمنٹ کی ہے، کاسٹ انکر کی ہے، تو وہ جو لون ہے، وہ جو فنڈ آپ نے بورو کیے ہیں، ان کے اوپر جو انٹرسٹ آپ پے کر رہے ہیں، اس انٹرسٹ کی ٹریٹمنٹ کیا ہوگی؟ کیا وہ انٹرسٹ ایسٹ کی کاسٹ میں ایڈ کریں گے، کوالیفائنگ ایسٹ کی کاسٹ میں ایڈ کریں گے، یا پھر اسے پروفٹ لاس میں ایکسپینس آؤٹ کریں گے؟ ہم یہ اکاؤنٹنگ ٹریٹمنٹ دیکھ رہے ہیں کہ کیا اگر میں کوئی کوالیفائنگ ایسٹ کنسٹرکٹ کر رہا ہوں، ایکوائر کر رہا ہوں یا پروڈیوس کر رہا ہوں، تو کیا اس کوالیفائنگ ایسٹ کے پیچھے جو فائنینسنگ ہوئی ہوئی ہے، اگر لون سے ہوئی ہوئی ہے ادر دین ایکوٹی اور ریٹین ارننگ اور ایرڈیمیبل پریفرنس شیئرس، وہ جو لون ہے
جو آپ نے فنڈس لیے ہوئے ہیں اس پہ جو انٹرسٹ ہے اس انٹرسٹ کی ٹریٹمنٹ کیا کریں گے، اس کاسٹ کی ٹریٹمنٹ کیا کریں گے جو آپ اس لون کے اوپر پے کر رہے ہیں، کیا اسے ایسٹ میں ایڈ کریں گے، کوالیفائنگ ایسٹ میں ایڈ کریں گے، یا پھر اسے اس انٹرسٹ کو ایکسپینس آؤٹ کریں گے. یہ مین ایشو ہے IAS-23 کا، یعنی IAS-23 مین ان چیزوں پہ بات کرے گا کہ جو انٹرسٹ ہم پے کر رہے ہیں اس کی ٹریٹمنٹ کیا کریں گے آن کوالیفائنگ، اگر وہ کوالیفائنگ ایسٹ پہ انکر کیا گیا ہے تھرو لون فنڈس، شارٹ ٹرم اور لانگ ٹرم لون. سلائیڈ نمبر 11 پہ چلتے ہیں، ٹائپس آف لون کتنی طرح کے ہوتے ہیں. سلائیڈ نمبر 11، تو دو طرح کے لون ہوتے ہیں، ایک کو اسپیسیفک فنڈنگ کہتے ہیں یعنی اسپیسیفک لون SL، اور ایک کو جنرل لون کہتے ہیں GL یا جنرل فنڈنگ. یا تو آپ بینک سے فار دا کنسٹرکشن آف کوالیفائنگ ایسٹ کے لیے اگر آپ نے لون لیا ہے، میں نے کوئی بلڈنگ بنانی ہے جو بعد میں میں نے رینٹ آؤٹ کرنی ہے یا یوز کرنی ہے فار پروڈکشن پرپزز، مینوفیکچرنگ پلانٹ میں بنا رہا ہوں، تو مجھے لون کی اماؤنٹ بھی ریکوائرڈ ہوگی، مجھے فائنینسنگ ریکوائرڈ ہوگی. میرے پاس دو طریقے ہو سکتے ہیں ٹائپس آف لون کے، ایک تو یہ کہ میں اسپیسیفک لون لے لوں بینک سے اس کام کے لیے جو کام میں کرنے جا رہا ہوں، جو کنسٹرکشن میں کوالیفائنگ ایسٹ کی کرنے جا رہا ہوں اس کے لیے. اگر میں نے لون کو اس طرح کا ارینج کیا ہے بینک سے، میں نے MCB بینک سے لون لے لیا ہے، میں نے پنجاب بینک سے لون لے لیا ہے اس کی کنسٹرکشن کے لیے، کوالیفائنگ ایسٹ کی کنسٹرکشن کے لیے، اس کام کے لیے، تو وہ جو لون میں نے لیا ہے وہ کون سا لون ہوگا ڈیئر اسٹوڈنٹ؟ وہ اسپیسیفک لون ہوگا، کیونکہ میں نے اس کام کے لیے لیا ہے، اس ایکٹیویٹی کے لیے لیا ہے. لیکن اگر میرے پاس لون مختلف پڑے ہوئے ہیں، فنڈس پڑے ہوئے ہیں، بینک OD میرے پاس ایگزسٹ کرتی ہے، شارٹ ٹرم لون میرے پاس ایگزسٹ کرتا ہے اور وہ ان یوزڈ ہے، وہ پول میں پڑا ہوا ہے، ڈفرینٹ پول، لون 1، لون 2، لون 3، اور میں ان تینوں لون میں سے کوالیفائنگ ایسٹ کی کنسٹرکشن، ایکوزیشن، پروڈکشن کر رہا ہوں، تو وہ میری جنرل لون کی کیپیسٹی میں فال کرے گا. تو لون دو طرح کا ہوتا ہے، نمبر 1 ٹو ٹائپس آف لون، ٹائپس آف بوروئنگس، نمبر 1 اسپیسیفک لون SL اینڈ جنرل لون GL. اسپیسیفک لون اسی آبجیکٹیو کے لیے لیا گیا، اسی پرپز کے لیے لیا گیا ہے، فار دا کنسٹرکشن ایکوزیشن پروڈکشن آف کوالیفائنگ ایسٹ، جبکہ جنرل لون میرے پاس پول میں ہے اور اس پول میں سے ڈفرینٹ ٹائپس آف لون میرے پاس ہیں ایٹ ڈفرینٹ ریٹس، اور اس پول میں سے میں اس کو یوز کرتے ہوئے میں فار دا کنسٹرکشن پروڈکشن ایکوزیشن آف کوالیفائنگ ایسٹ میں بنا رہا ہوں، تو مجھے دیکھنا پڑے گا کہ کس لون میں سے میں پیمنٹس کر رہا ہوں. اگر SL ہے تو اس کی ٹریٹمنٹ IAS-23 کے مطابق الگ کی جائے گی، اگر جنرل لون ہے، اگر پول ہے، اگر پولنگ میں سے آپ فنڈ یوز کر رہے ہیں تو اس کی اکاؤنٹنگ ٹریٹمنٹ کمپیریٹیولی مختلف ہوگی. سلائیڈ نمبر 12 پہ چلتے ہیں، پہلے ہم اسپیسیفک لون کے بارے میں بات کرتے ہیں کہ اسپیسیفک لون کے بارے میں IAS-23 کیا کہتا ہے. IAS-23 کہتا ہے ایز پر IAS-23 ایکچوئل کاسٹ آف بوروئنگ لیس انویسٹمنٹ انکم اف اینی شیل بی کیپیٹلائزڈ، کہ اگر آپ نے کوئی اسپیسیفک لون لیا ہے اور اس پہ جو آپ انٹرسٹ پے کر رہے ہیں وہ جو انٹرسٹ ہوگا، وہ جو کاسٹ ہوگی وہ کیپیٹلائز کی جائے گی، اگر لیس انویسٹمنٹ انکم اف اینی، اگر کوئی انویسٹمنٹ انکم بھی آ رہی ہے بائی انویسٹنگ دا سرپلس فنڈ آف دیٹ اسپیسیفک لون، تو وہ لیس انویسٹمنٹ انکم کر کے باقی جو نیٹ اماؤنٹ ہوگی انٹرسٹ کی آن SL اس کو کیپیٹلائز کریں گے، شیل بی کیپیٹلائز. کیپیٹلائز کرنے کا مطلب یہاں یہ لیا جاتا ہے IAS-23 میں یا جنرلی کہ ہم ایسٹ کی کاسٹ میں ایڈ کریں گے، ہم ایکسپینس شو نہیں کریں گے، پروفٹ لاس میں انٹرسٹ کو ایز ایکسپینس شو نہیں کریں گے بلکہ کیپیٹلائز کریں گے. یعنی وہ جو ایسٹ ہے، کوالیفائنگ ایسٹ جو میں بنا رہا ہوں، مینوفیکچرنگ پلانٹ ہے یا پاور جنریشن فیسلٹیز ہیں یا میرے پاس انٹینجیبل ایسٹ ہے یا میرے پاس انویسٹمنٹ پراپرٹیز ہیں، وہ جو ایسٹ میں کنسٹرکٹ کر رہا ہوں، وہ جو ایسٹ میں یا ایکوائر کر رہا ہوں، اس میں جو لون میں یوز کر رہا ہوں، اگر وہ لون ظاہر بات ہے انٹرسٹ پے کریں گے اس لون کے اوپر، اگر وہ لون اسپیسیفک لون ہے تو اس اسپیسیفک لون کے اوپر جو میری انٹرسٹ کاسٹ ہوگی، جو میری بوروئنگ کاسٹ ہوگی اور ادر کاسٹ آن بوروئنگ فنڈ جو ہوں گے، انہیں میں ایسٹ میں ایڈ کروں گا ایز پر IAS-23 ایکچوئل کاسٹ آف بوروئنگ لیس انویسٹمنٹ انکم اف اینی شیل بی کیپیٹلائز. اور کیپیٹلائز کا مطلب ہے
کہ کوالیفائنگ ایسٹ کی کاسٹ میں ایڈ کروں گا. IAS-23 ریوائز ہونے سے پہلے ہمارے پاس دو طریقے ہوتے تھے, ایک کو ہم کہتے تھے بینچ مارک ٹریٹمنٹ اور ایک کو ہم کہتے تھے الاؤڈ الٹرنیٹیو ٹریٹمنٹ. کہ بینچ مارک ٹریٹمنٹ میں ہم ایکسپینس آؤٹ کرتے تھے انٹرسٹ آن لون جو ہم یوز کرتے تھے فار دا کنسٹرکشن ایکوزیشن آف کوالیفائنگ ایسٹ, اس کو ہم ایکسپینس آؤٹ کرتے تھے. اور الاؤڈ الٹرنیٹیو ٹریٹمنٹ IAS-23 کا, اولڈ IAS-23 کا الاؤڈ الٹرنیٹیو ٹریٹمنٹ یہ کہتا تھا کہ ہم اسے کیپٹلائز بھی کر سکتے ہیں. اب جب اس کو ریوائز کیا گیا تو بینچ مارک ٹریٹمنٹ جو ہے وہ ختم کر دیا گیا, اب ایک ہی ٹریٹمنٹ ہے کہ ہم اس کو کیپٹلائز کریں گے, ہم اس کو ایکسپینس آؤٹ نہیں کریں گے, یعنی ایسٹ کی کاسٹ میں ایڈ کریں گے اگر وہ اسپیسیفک لون کے اوپر انٹرسٹ ہم پے کر رہے ہیں. تو IAS-23 یہ کہتا ہے کہ ایکچوئل کاسٹ جو بھی ہم نے اسپیسیفک لون لیا, سپوز میں نے 100,000 کا لون لیا, 100,000 کے اوپر 10% میرا انٹرسٹ ریٹ ہے, اور یہ جو لون میں نے لیا یہ اسپیسیفکلی فار دا کنسٹرکشن ایکوزیشن اور پروڈکشن آف کوالیفائنگ ایسٹ کے لیے لیا گیا ہے, تو وہ جو انٹرسٹ ہوگا 100,000 کے اوپر 10% 10,000 اسے میں ایسٹ کی کاسٹ میں ایڈ کروں گا, یعنی اسے کیپٹلائز کروں گا. لیکن اگر اس لون کو میں نے فار ٹائم بینگ سرپلس فنڈس کو میں نے کہیں انویسٹ کیا ہے, تو وہاں سے جو مجھے انویسٹمنٹ انکم آئے گی اس کو آپس میں سیٹ آف کر کے نیٹ آف کر کے تو باقی اماؤنٹ جو ہے اسے میں ایسٹ کی کاسٹ میں ایڈ کروں گا. سلائیڈ نمبر 13 پہ ایک کوشچن ہے چھوٹا سا, اس کو دیکھتے ہیں ریلیونٹ ٹو اسپیسیفک لون, ایگزامپل آن اسپیسیفک لون کے اوپر. سلائیڈ نمبر 13 پہ ہم بات کریں گے, سپوز اے کمپنی باروڈ روپیز 1,00,000 ایٹ دا ریٹ آف 10% اسپیسیفک لون فار دا کنسٹرکشن آف کوالیفائنگ ایسٹ. تو اس میں بات وہی ہے کہ لون ہے, لون کی اماؤنٹ ہے 100,000, 10% اسپیسیفک لون ہے, بتا دیا ایس ایل کا کیس ہے کوالیفائنگ ایسٹ کی کنسٹرکشن کے لیے کیا گیا ہے 1/1/2015 کو. انویسٹمنٹ انکم آن اکاؤنٹ آف سرپلس فنڈ از روپیز 3,000, اس نے آپ کو انویسٹمنٹ انکم بتا دی ہے کیونکہ سرپلس فنڈ آپ نے جب لون لیا ہوگا 100,000 کا تو 100,000 کا لون آپ نے امیجیٹلی تو نہیں انویسٹ کر دیا ہوگا فار دا کنسٹرکشن آف کوالیفائنگ ایسٹ, وہ آپ نے ود دا پیسیو ٹائم ایک ریگولر انٹرول کے ساتھ آپ نے وہ لون سے پیمنٹس کی ہوں گی فار دا کنسٹرکشن آف کوالیفائنگ ایسٹ. تو جو لون سرپلس پڑا ہوا ہے آپ کے پاس, جو فنڈ سرپلس پڑے ہیں اسے آپ ٹیمپریری طور پہ کہیں انویسٹ کریں گے, اور اسے انویسٹ کر کے کچھ انکم آپ اپنی جنریٹ کریں گے. تو اس انویسٹمنٹ انکم کو اس نے کیلکولیٹ کر کے آپ کو بتا دیا ہے کہ جو انویسٹمنٹ انکم آن اکاؤنٹ آف سرپلس فنڈ آپ کو ملا ہے اس لون کو یوز کرتے ہوئے, جب وہ سرپلس تھا تو 3,000 کا ہے. کیلکولیٹ دا کاسٹ آف بورنگ ٹو بی کیپٹلائز ایز پر ریکوائرمنٹ کیا ہے, کیلکولیٹ دا کاسٹ آف بورنگ ٹو بی کیپٹلائز ایز پر IAS-23. تو ویری سمپل کویشچن, ایک چھوٹا سا کویشچن, ایک چھوٹا سا سینیریو ہے. IAS کیا کہتا ہے اس کے بارے میں, وہ تھی سلائڈ نمبر 12 میں. IAS کہتا ہے ایز پر IAS-23 ایکچوئل کاسٹ آف بورنگ لیس انویسٹمنٹ انکم اف اینی شیل بی کیپٹلائز. تو جو ایکچوئل کاسٹ آپ نے بورنگ کی ہے اس میں سے انویسٹمنٹ انکم لیس کر دیں, نیٹ اماؤنٹ جو ہوگی دیٹ شیل بی کیپٹلائز. تو اس کیس میں اگر ہم سلائڈ نمبر 13 میں جاتے ہیں تو ہمارے پاس ایکچوئل کاسٹ آف بورنگ کیا ہے, 100,000 کا 10% ہے. آپ نے شروع میں لون لیا 1/1/2015 کو, ایئر اینڈ 31 December 2015 کو, اور 100,000 کے اوپر 10% کیلکولیٹ کر لیں, یہ ہے ایکچوئل کاسٹ آف بورنگ. 100,000 کا 10% لے لیں, پر اینم 10,000 روپے آپ کی اماؤنٹ انٹرسٹ کی بنتی ہے جو آپ نے ایٹ دا اینڈ آف دا ایئر پے کرنا ہے. لیکن کیونکہ آپ نے اس میں سے انویسٹمنٹ انکم بھی کچھ جنریٹ کی ہوگی سرپلس فنڈ کو انویسٹ کرتے ہوئے 3,000, تو نیٹ اماؤنٹ کتنی کیپٹلائزڈ ہوگی, 10,000 - 3,000, 7,000. سلائیڈ نمبر 14 میں آپ اس کا سولوشن دیکھ سکتے ہیں. ایکچوئل کاسٹ آف بورنگ وہی اسی طرح 100,000 کا 10% لے لیں, اٹ کمز 10,000 لیس انویسٹمنٹ انکم اف اینی. یس, اس کیس میں 3,000 کی آپ کی انویسٹمنٹ انکم آ رہی ہے بائی یوٹیلائزنگ دا سرپلس فنڈ آف دس اسپیسیفک لون. 3,000 نیٹ اماؤنٹ, نیٹ دس اماؤنٹ یعنی نیٹ بورنگ کاسٹ ٹو بی کیپٹلائز 7,000 جو اماؤنٹ ہوگی, 7,000 جو اماؤنٹ ہوگی اس کیس میں ہم کیپٹلائز کریں گے آن اکاؤنٹ آف ایس ایل. جی ایل کی طرف چلتے ہیں سلائیڈ نمبر 15 کے اوپر, کہ جنرل لون ہم نے بات کی تھی, دو طرح کے لون ہوتے ہیں, ایک کو کہتے ہیں اسپیسیفک لون اور ایک کو کہتے ہیں جنرل لون. اسپیسیفک لون اس کام کے لیے لیا گیا, جنرل لون آپ کے پاس پول ہے, اس پول میں ڈفرنٹ لونز ہیں اور وہاں سے آپ اس فنڈنگ کے تھرو آپ انویسٹمنٹ کر رہے ہیں
کاسٹ انکر کر رہے ہیں فار دا کنسٹرکشن ایکوزیشن پروڈکشن آف کوالیفائنگ ایسٹ کے اوپر. تو اگر اب ہم جنرل لون کے اوپر چلتے ہیں, جنرل لون میں سلائیڈ نمبر 15 پہ بات کریں گے, تین اسٹیپ ہوتے ہیں, 1, 2, 3. جیسے سلائیڈ نمبر 15 میں آپ دیکھ رہے ہیں کہ جنرل لون 3 اسٹیپ پروسیس ہے, پول ہے, اس پول میں سے آپ ڈفرینٹ لون یوز کر رہے ہیں. اسٹیپ نمبر 1 ہے کیلکولیٹ دا کیپٹلائزیشن ریٹ. اسٹیپ نمبر 1 ہے کہ کیلکولیٹ کریں گے کیپٹلائزیشن ریٹ کو. کیپٹلائزیشن ریٹ کیا ہے؟ ویٹڈ ایوریج کاسٹ. ویٹڈ ایوریج, کیونکہ ڈفرینٹ قسم کے لون آپ یوز کر رہے ہیں, ایک لون آپ کے پاس میں بھی 10% والا ہو, ایک لون آپ کے پاس میں بھی 12% والا ہو, ایک لون میں بھی آپ کا 15% والا ہو, تو اس کا ہمیں کیپٹلائزیشن ریٹ کیلکولیٹ کرنا پڑے گا. تو اسٹیپ نمبر 1 کیا کرتے ہیں, کیلکولیٹ دا کیپٹلائزیشن ریٹ. کیسے کیلکولیٹ کریں گے ڈیئر اسٹوڈنٹ؟ اس کا فارمولا ہوگا بی سی ڈیوائڈ بائی او بی انٹو 100. بی سی ڈیوائڈ بائی او بی انٹو 100. آپ اپنی نوٹ بک پہ اس کو نوٹ کر لیا کریں تاکہ کل جب آپ نے اس کو یوز کرنا ہے اپنے کوشچنس کے اندر تو آپ کے پاس بیسک ایک فریم ورک ہونا چاہیے جس کے تحت آپ اپنے کوشچنس کے اوپر اس کو اپلیکیبل کر سکیں. تو بی سی ڈیوائڈ بائی او بی انٹو 100. بی سی اسٹینڈ فار بوروئنگ کاسٹ یعنی انٹرسٹ, اور او بی اسٹینڈ فار آؤٹ اسٹینڈنگ بیلنس. بی سی اسٹینڈ فار بوروئنگ کاسٹ یعنی انٹرسٹ, ٹوٹل انٹرسٹ جو آپ اس لون پہ پے کر رہے ہو. ڈفرینٹ لونز ہوں گے آپ کے پاس, جی ایل ہے, جی ایل میں 2, 3, 4, 5 لونز ہوتے ہیں جہاں سے آپ پے کر رہے ہوتے ہیں. تو بوروئنگ کاسٹ ڈیوائڈ بائی او بی انٹو 100 آپ کے پاس کون سا ریٹ آ جائے گا, اسے کہتے ہیں کیپٹلائزیشن ریٹ. اسٹیپ نمبر 2 میں کیلکولیٹ کریں گے ویٹڈ ایوریج ایکسپینڈیچرس. کیا کیلکولیٹ کریں گے؟ کیلکولیٹ کریں گے ویٹڈ ایوریج ایکسپینڈیچرس کہ کون سا ایکسپینڈیچر کتنے عرصے تک آپ نے یوز کیا, یعنی کہ اس کی مدت کیا ہے. اگر آپ ایک پیمنٹ کر رہے ہیں, فرسٹ آپ نے ایک کوالیفائنگ ایسٹ کو اسٹارٹ کیا, آپ جی ایل کی بات کر رہے ہیں, جی ایل پہ فوکس کریں, جنرل لون. آپ کے پاس تین طرح کے لون ہیں, آپ پیمنٹ کر رہے ہیں لون 1 سے, لون 2, لون 3, پول میں سے پیمنٹ کر رہے ہیں. تو اسٹیپ نمبر 1 میں تو آپ نے کیپٹلائزیشن ریٹ جو ہے, ایوریج کاسٹ آف کیپٹل جو ہے, ویٹڈ ایوریج کاسٹ آف کیپٹل جو ہے ود ریفرنس ٹو IAS-23 وہ کیلکولیٹ کر دی. ویٹڈ ایوریج کاسٹ آف کیپٹل آپ نے کیلکولیٹ کر لی ود ریفرنس ٹو IAS-23. بی سی ڈیوائڈ بائی او بی انٹو 100 آپ کے پاس ایک ریٹ آ جائے گا آن ایوریج. دوسرا اسٹیپ آپ کے پاس ہے کہ ویٹڈ ایوریج ایکسپینڈیچر کیلکولیٹ کریں گے. آپ نے پیمنٹس کی ہوں گی, اب آپ کو تو نہیں پتا چل رہا کہ کس پول میں سے پیمنٹ کی ہے, کس لون میں سے پیمنٹ کی ہے. تو آپ نے پہلی پیمنٹ میں بھی فرسٹ فیب میں کی ہو یا فرسٹ جنوری کو کی ہو, تو یہ جو اماؤنٹ آپ نے 2,00,000 کی پے کی ہے کتنے عرصے کے لیے یوز ہوئی. اگر میں اس کا ویٹ نکالوں 12/12, دوسری پیمنٹ آپ نے فرض کریں کہ 1 اپریل کو, تو یہ پیمنٹ کتنے عرصے کے لیے یوز ہوئی 9/12. اگر میں نے کوئی پیمنٹ جولائی میں کی ہے, 1 جولائی کو کی ہے, کتنے پیریڈ آپ کا ایئر اینڈ 31 دسمبر ہے, تو یہ پیمنٹ کتنے عرصے کے لیے یوز ہوئی 6/12. اگر کوئی پیمنٹ آپ نے اگست میں کی ہے, 1 اگست کو کی ہے, تو یہ پیمنٹ کتنے عرصے کے لیے یوز ہوئی 5/12. تو جو بھی پیمنٹس آپ کر رہے ہیں اسے ڈیوائڈ کر دیں او ایم سے. او ایم کا مطلب ہے آؤٹ اسٹینڈنگ منتھ, کہ یعنی وہ جو ایکسپینڈیچر ہوا ہے وہ کتنے منتھ کے لیے آؤٹ اسٹینڈنگ رہا, آؤٹ اسٹینڈنگ منتھ سے ملٹیپلائی کر دیں, تو آپ کے پاس یہ ویٹڈ ایوریج ایکسپینڈیچر آ جائیں گے جب ہم ان کو ایڈ اپ کر دیں گے. تو اسٹیپ نمبر 1 سلائیڈ نمبر 15 کے اوپر بات کر رہے ہیں, کیلکولیٹ دا کیپٹلائزیشن ریٹ او بی, بی سی ڈیوائڈ بائی او بی انٹو 100. اسٹیپ نمبر 2 ویٹڈ ایوریج ایکسپینڈیچرس, اینڈ اسٹیپ نمبر 3 کہ اپلائی دا کیپٹلائزیشن ریٹ آن ویٹڈ ایوریج ایکسپینڈیچر. یعنی جو آپ نے اسٹیپ نمبر 2 میں اماؤنٹ کیلکولیٹ کی ہوگی اس پہ اسٹیپ نمبر 1 میں جو ریٹ آپ نے کیلکولیٹ کیا ہوگا اس ریٹ کو اس اماؤنٹ سے ملٹیپلائی کر دیں, تو آپ کے پاس بورنگ کاسٹ ٹو بی کیپٹلائز آ جائے گی ان جی ایل. بورنگ کاسٹ جو کیپٹلائز کی جاتی ہے اس کا پروسیس مختلف ہے ایز کمپیئر ٹو اسپیسیفک لون, جو کہ کیونکہ بات ہم نے کی تھی 9, 10, 11 پہ کہ لون 2 طرح کے ہوتے ہیں جو ہم یوز کرتے ہیں, ایک کو اسپیسیفک لون کہتے ہیں, ایک کو جی ایل کہتے ہیں. تو IAS-23 یہ کہتا ہے کہ اگر اسپیسیفک لون آپ نے لیا ہوا ہے تو اس کے بارے میں IAS بڑی سمپل بات کرتا ہے کہ جو بھی ایکچوئل کاسٹ آف بوروئنگ آپ پے کر رہے ہیں لیس انویسٹمنٹ انکم اف اینی شیل بی کیپیٹلائزڈ. ویئر ایز جی ایل میں ہمیں تین اسٹیپ پروسیس کرنا پڑے گا. اسٹیپ نمبر 1 کیپٹلائزیشن ریٹ, اسٹیپ نمبر 2 ویٹڈ ایوریج ایکسپینڈیچر, اینڈ اسٹیپ نمبر 3 اپلائی دا
अप्लाई द कैपिटलाइजेशन रेट ऑन द वेटेड एवरेज एक्सपेंडिचर। तो दो चीज़ें याद रखनी है जीएल के अंदर, एक रेट की कैलकुलेशन जो कि मस्ट बी बीसी डिवाइड बाय ओबी होना चाहिए। बीसी का मतलब है बोरिंग कॉस्ट, जो इंटरेस्ट आप पे करेंगे ड्यूरिंग दैट पीरियड, डिवाइड बाय ओबी का मतलब है आउटस्टैंडिंग बैलेंस। आउटस्टैंडिंग बैलेंस तो बीसी डिवाइड बाय ओबी से हम रेट कैलकुलेट करेंगे। रेट कैलकुलेट करने के बाद हम वेटेड एवरेज एक्सपेंडिचर कैलकुलेट करेंगे, और वेटेड एवरेज एक्सपेंडिचर जो हम कैलकुलेट करेंगे उस पर मल्टीप्लाई करेंगे रेट से, एंड यू विल गेट बोरिंग कॉस्ट टू बी कैपिटलाइज्ड इन जीएल। तो जीएल के अंदर अमाउंट टू बी कैपिटलाइज कैलकुलेट करना मुख्तलिफ है एज कम्पेयर टू एसएल। तो हमें देखना पड़ता है क्वेश्चन के अंदर कि केस एसएल का है या जीएल का है। अगर एसएल का है, अगर स्पेसिफिक लोन है फॉर द कंस्ट्रक्शन ऑफ क्वालिफाइंग एसेट, तो हम उस पर एसएल का क्राइटेरिया अप्लाई करेंगे, उसका रूल अप्लाई करेंगे, उसका प्रिंसिपल अप्लाई करेंगे। अगर जीएल का लोन है तो उसमें हम जीएल का प्रिंसिपल जो है वो अप्लाई करेंगे। जीएल पे एग्जांपल देख लेते हैं। जीएल जनरल लोन, इसके तीन स्टेप 1, 2, 3 स्लाइड नंबर 16। सेम केस विद थ्री लोन्स। अब केस वही है कि लोन हमारा जो है वो 1 लाख का ही है, लेकिन एक लोन तीन तरह का, लोन एक तरह का नहीं है। इससे प्रीवियस एग्जांपल में हमने कहा था ये लोन एक ही लोन है 10% पे, लेकिन अब हम ये कह रहे हैं कि हमारे पास 1 लाख हमने लोन पे लिया हुआ है, लोन लिया हुआ है किसी बैंक से, और लोन वन जो है 50,000 का है जिसके ऊपर रेट जो है 10% है। लोन टू जो है उस पर वो लोन 30,000 का है जिस पर रेट 12%। लोन थ्री जो है वो आपका 20,000 है, उस पर रेट 15%। तो वी हैव थ्री टाइप्स ऑफ लोन, लोन वन, लोन टू एंड लोन थ्री। लोन वन इज 50,000 एट द रेट ऑफ 10%, लोन टू रुपीज 30,000 एट द रेट ऑफ 12%, लोन थ्री 20,000 एट द रेट ऑफ 15%। वी हैव थ्री टाइप्स ऑफ लोन विद अस। इट मीन्स ये जीएल का केस है, ये जनरल लोन का केस है, ये जनरल फंडिंग का केस है। इसमें हम जो स्टेप्स हैं अप्लाई करेंगे, तीन स्टेप प्रोसेस है, थ्री स्टेप प्रोसेस है। सबसे पहले हम कैपिटलाइजेशन रेट कैलकुलेट करेंगे, और कैपिटलाइजेशन रेट कैलकुलेट करने के लिए फार्मूला डियर स्टूडेंट क्या यूज़ करते हैं, बीसी डिवाइड बाय ओबी। बीसी का मतलब है बोरिंग कॉस्ट। तो 50,000 का 10% ले लें, 30,000 का 12% ले लें, 20,000 का 15% ले लें। तो 50,000 का 10% ले लें 5,000। ये साथ साथ आप नोट डाउन करते जाया करें ताकि आप फिर कैलकुलेशन जाकर जब हम इसकी कैलकुलेशन देखें तो आप उसको रिकनसाइल कर सकें। तो हम सबसे पहले रेट कैलकुलेट कर रहे हैं, एक एवरेज रेट क्या होगा, एक कैपिटलाइजेशन रेट क्या होगा, एक एवरेज कॉस्ट ऑफ कैपिटल क्या होगी विद रेफरेंस टू IAS-23। हमारे पास तीन लोन है, 50,000 का 10% ले लें, लिख लें इसको 5,000, 30,000 का 12% ले लें 3,600, 20,000 का 15% ले लें 3,000। तो आपके पास एक अमाउंट आ जाएगी 5,000 की, ये इंटरेस्ट होगा आपका जो आपने पे करना है। एक आ जाएगा 30,000 पे 12% 3,600, और एक आ जाएगा 20,000 के ऊपर 15% 3,000। ये जो अमाउंट है 5,000, 3,600 एंड 3,000, इनको ऐड कर दें तो ये आपका बन जाएगा बीसी। क्या बन जाएगा? बीसी, बोरिंग कॉस्ट इंटरेस्ट। अब आपने ओबी कैलकुलेट करना है। ये सारे लोन हमने ज्यूम किए हैं कि 1 जनवरी को हमने लिए हुए थे एट स्टार्ट ऑफ द ईयर। इसका मतलब अगर मैं इसका ओबी निकालूं तो 50,000 को मैं मल्टीप्लाई कर दूंगा इंटू 12/12, 30 को मल्टीप्लाई कर दूंगा लोन टू को, 30,000 जो लोन टू है उसको मल्टीप्लाई कर दूंगा 12/12, और 20,000 को भी मल्टीप्लाई कर दूंगा 12/12। तो 50,000 का 12/12 50,000, 30,000 का 12/12 30,000, 20,000 का 12/12 20,000। इन सबको ऐड कर लेंगे तो हमारे पास ये ओबी बन जाएगा, आउटस्टैंडिंग बैलेंस। बीसी हमने कैलकुलेट कर लिया, ओबी हमने कैलकुलेट कर लिया, क्योंकि टाइम फ्रेम सबका एक, लोन का टाइम फ्रेम, सब लोन का टाइम फ्रेम एक है। तो आपका जो ओबी होगा वो 1 लाख ही बनेगा, यानी 50,000 12/12 का मतलब 12 महीने, और 12 महीने ये फंड यूज़ हुए तो इसलिए मैंने 12/12 कर दिया। जो लोन नंबर टू है वो भी शुरू में लिया था, वो भी पूरे साल के लिए हम यूज़ कर रहे हैं, उसके लिए जो वेट बनेगा वो भी 12/12 बनेगा, तो वो भी 30,000 आ गया। इस तरह लोन नंबर थ्री जो 20,000 है मैंने लिया, वो भी पूरे साल के लिए 12/12, वो भी आपके पास सेम अमाउंट आ जाएगी। अगर इन सबको मैं ऐड कर दूँ तो मेरे पास ओ भी बन जाएगा 1 लाख। कितना बन जाएगा? 1 लाख, क्योंकि सबका टाइम फ्रेम एक ही है, सब लोन शुरू में लिए हैं। अगर लोन बीच में कोई लोन आपने अप्रैल में लिया होता, या मई में लिया होता, या जून में लिया होता, या जुलाई में लिया होता, तो फ्रैक्शन चेंज हो जाता,
اگر میں ازیوم کروں کہ لون ون جو ہے وہ میں نے پورے سال یوز کیا, سال کے شروع میں لیا تھا یا پچھلے سال سے کیری فارورڈ ہوا ہے, تو میں 12/12 سے 50,000 کو ملٹی پلائی کروں گا, جبکہ میں یہ ازیوم کر رہا ہوں کہ لون نمبر ٹو جو ہے, جو 30,000 والا لون ہے وہ میں نے لیا ہے 1 اپریل کو لیا ہے, تو 1 اپریل سے لے کر 31 دسمبر ایئر اینڈ تک کتنے منتھ آپ کے آؤٹ اسٹینڈنگ ہیں, کتنے عرصے یہ لون آپ کا یوز ہوا. تو ڈیئر اسٹوڈنٹ, ہمیں کس سے ملٹی پلائی کرنا چاہیے؟ ہمیں 9/12 کرنا چاہیے. تو پہلا لون, لون ون 12/12, دوسرا 9/12, اور لون نمبر 3 اگر میں کہوں شروع میں لیا ہے تو اگین 12/12. تو میرے پاس یہ جو اماؤنٹ اب آئے گی یہ میرے پاس او بی ہوگی. تو فارمولا کیا تھا؟ بی سی ڈیوائڈ بائی او بی. تو بی سی ہمارے پاس کتنی آئی, کتنا انٹرسٹ میں نے پے کرنا ہے اگر میں یہ زوم کروں کہ سارے لون شروع میں لیے گئے ہیں, لون ون, لون ٹو اینڈ لون تھری ایٹ دا اسٹارٹ آف دا ایئر, یا کیری فارورڈ ہوئے ہیں پچھلے سال سے جو کہ میں یوز کر رہا ہوں اس پول میں سے. تو پہلی بات تو یہ جی ایل کا کیس ہے, یہ ایس ایل کا کیس نہیں ہے. ایس ایل میں ایک اسپیسیفک لون دیا جاتا ہے یا اسپیسیفکلی بتایا جاتا ہے کہ یہ لون ہم نے اسپیسیفکلی کوالیفائنگ اسٹڈی کنسٹرکشن پروڈکشن اور ایکوزیشن کے لیے ایکوائر لیے ہیں, فنڈ ریزنگ کی ہے. تو بی سی کیلکولیٹ کر لیں گے اور او بی کیلکولیٹ کر لیں گے. یہ اسٹیپ نمبر 1 تھا آپ کا. تو اسٹیپ نمبر 1 میں بی سی کتنا آتا ہے؟ 50,000 کا 10% لے لیں, 5,000, 30,000 کا 12% لے لیں, 3,600, اور 20,000 کا 15% لے لیں, 3,000. تو 5,000 پلس 3,000 8,000, 8,000 پلس 3,600 اٹ کمس 11,600. تو یہ فگر اپنی نوٹ بک میں لکھ لیں, 11,600 یہ آپ کا بی سی ہے. او بی کتنا ہے؟ ٹائم فریم ایک ہے تو 100,000 اس کا او بی بنتا ہے. تو بی سی کو ڈیوائڈ کر دیں او بی سے تو آپ کے پاس کیپٹلائزیشن ریٹ آ جائے گا. یہ بھی لکھ لیں کہیں, یہ آپ کا کیپٹلائزیشن ریٹ ہے جو اسٹیپ نمبر 1 ہے. اسٹیپ نمبر 2 میں ہم کرتے ہیں ایکسپینڈیچر جو انکر کیے ہیں ہم نے, ان کا بھی ٹائم فریم مختلف ہے. ہم پہلی پیمنٹ اگر آپ دیکھیں سلائیڈ نمبر 16 میں, کہ پہلی پیمنٹ آپ 1 جنوری 2015 کو کر رہے ہیں اسٹارٹ آف دا ایئر, پھر اگلی پیمنٹ آپ 1 مارچ 2015 کو کر رہے ہیں, 10,000 کی پیمنٹس کر رہے ہیں, پھر اگلی پیمنٹ نیکسٹ پیمنٹ جو کر رہے ہیں فار دا کنسٹرکشن آف کوالیفائنگ ایسٹ وہ کر رہے ہیں 1/7/2015, اور ہر پیمنٹ جو ہے وہ آپ ڈفرنٹ منتھ میں کر رہے ہیں. تو اگر مجھے ویٹڈ ایوریج ایکسپینڈیچر کیلکولیٹ کرنا ہے تو سمپل کیسے کیلکولیٹ کروں گا؟ مجھے آؤٹ اسٹینڈنگ منتھ دیکھنے پڑیں گے کہ یہ جو ایکسپینڈیچر انکر ہوئے ہیں یہ کتنے منتھ کے لیے ہم نے یوز کیے ہوئے ہیں. تو پہلے والے میں کتنی ریشو آئے گی, کیا فریکشن آئے گا؟ 1 جنوری 2015 کے لیے آؤٹ اسٹینڈنگ منتھ کتنے عرصے کے لیے آؤٹ اسٹینڈنگ یہ جو ایکسپینڈیچر ہیں یہ رہیں یوز ہوئے؟ 12/12. جو مارچ میں ہم پیمنٹ کر رہے ہیں 10,000, یہ کتنے عرصے کے لیے آؤٹ اسٹینڈنگ ایکسپینڈیچر انکر ہوا؟ انٹو 10/12, سال پورے 12 کا, اور آپ جو فنڈ آپ نے جو فنڈ کنزیوم کیے ہیں وہ 8-10 مہینے کیے ہیں, مارچ 1 سے کیا ہے 10,000, تو اس کو ملٹیپلائی کر دیں گے, اس 10,000 کو ملٹیپلائی کر دیں گے 10/12. جو جولائی میں آپ نے خرچہ کیا ہے ایکسپینڈیچر, اس کا ویٹڈ ایوریج ایکسپینڈیچر کے لیے آؤٹ اسٹینڈنگ منتھ کتنا ہوگا ڈیئر اسٹوڈنٹ؟ ملٹیپلائی بائی 6/12. اور جو 1 دسمبر 2015 کو میں نے خرچہ کیا ہے, پیمنٹ کی ہے ایکسپینڈیچر, پیمنٹ کو دیکھنا ہے کہ پیمنٹ کس پوائنٹ آف ٹائم میں ہو رہی ہے. انوائس کو نہیں دیکھنا, پیمنٹ کو دیکھنا ہے. بعض بار انوائس ایک پوائنٹ پہ ریز ہوتی ہے اور اس کی پیمنٹ اگلی ڈیٹ پہ جا کے ہوتی. تو آلویز فوکس آن دا پیمنٹ وائل کیلکولیٹنگ دا ایکسپینڈیچر, ویٹڈ ایوریج ایکسپینڈیچر. 10,000 ایک مہینے کے لیے ہم نے یہ فنڈ یوز کیے, تو 10,000 کو انٹو 1/12 کر دیں گے. تو جب دوبارہ اس کو اپنی نوٹ بک میں لکھ لیں کہ پہلی والی پیمنٹ جو ہے وہ سال کے شروع میں ہوئی, اس کو ملٹیپلائی کریں 12/12 سے, پھر ہوئی ہے 10,000 کی پیمنٹ مارچ میں, اس کو ملٹیپلائی کریں 10/12 سے, پھر پیمنٹ آپ نے جولائی میں کی ہے شروع میں, اس کو ملٹیپلائی کریں 6/12 سے, اور آخری پیمنٹ آپ کر رہے ہیں ایٹ دا اینڈ آف دا ایئر 1 دسمبر 2015 10,000 کی جو پیمنٹ ہے اس کو ملٹیپلائی کریں گے 1/12 سے. جب آپ ملٹیپلائی کریں گے ان ایکسپینڈیچرز کو اس کی آؤٹ اسٹینڈنگ منتھ سے, تو آپ کے پاس کیا چیز آ جائے گی؟ ویٹڈ ایوریج ایکسپینڈیچر. اسٹیپ نمبر 3, جو آپ نے ریٹ نکالا ہے اوپر, ویٹڈ ایوریج ریٹ جو نکالا ہے آپ نے, جو کیپٹلائزیشن ریٹ کیلکولیٹ کیا ہے, اس ریٹ کو ملٹیپلائی کر دیں گے اس ویٹڈ ایوریج ایکسپینڈیچر انکر سے, تو ہمارے پاس آ جائے گا اماؤنٹ ٹو بی کیپٹلائزڈ ان جی ایل.
बोरिंग कॉस्ट टू बी कैपिटलाइज्ड इन जीएल, जीएल के अंदर हमारे पास कॉस्ट टू बी कैपिटलाइज्ड आ जाएगी ऑन अकाउंट ऑफ बोरिंग कॉस्ट एज पर IAS-23। तो ये जो प्रोसेस मैंने आपसे डिस्कस किया है इसको हम स्लाइड में जाकर देख लेते हैं। यकीनी तौर पर आपने स्टेप नंबर वन भी कैलकुलेट कर लिया होगा अब तक, और स्टेप नंबर टू भी कैलकुलेट कर लिया होगा, और स्टेप नंबर वन में जो परसेंटेज आपने कैलकुलेट की है बीसी डिवाइड बाय ओबी से, उसको आपने वेटेड एवरेज एक्सपेंडिचर जो आपने कैलकुलेट किया है उससे मल्टीप्लाई करके अमाउंट आंसर भी कैलकुलेट कर लिया होगा। चेक करते हैं स्लाइड नंबर 17 में कि कैलकुलेट जो किया आपने, क्या आपने सही फिगर्स कैलकुलेट किए हैं। स्लाइड नंबर 17 में देखें, जीएल जनरल लोन की बात करें, स्टेप नंबर वन हमने क्या पढ़ा था कि कैलकुलेट द कैपिटलाइजेशन रेट, के सबसे पहले कैपिटलाइजेशन रेट जो है वो कैलकुलेट करें, और कैपिटलाइजेशन रेट कैलकुलेट करने का फॉर्मूला था बी सी डिवाइड बाय ओ बी इंटू 100। कैसे कैलकुलेट करेंगे, ओ बी कैलकुलेट कर लें, ओ बी के लिए 50,000 है, साल के शुरू में आपने ये लोन लिया है, लोन टू भी साल के शुरू में है, लोन थ्री भी साल के शुरू में है, तो इसको 12/12 कर देंगे, 30,000 को भी लोन टू की जो अमाउंट है उससे भी 12/12 कर देंगे, और लोन थ्री की अमाउंट को भी 12/12 कर देंगे, तो हमारे पास जो अमाउंट जब हम ऐड करेंगे तो ये जो अमाउंट होगी वो हमारी ओबी होगी। ओबी स्टैंड फॉर लोन आउटस्टैंडिंग, लोन आउटस्टैंडिंग, आउटस्टैंडिंग बैलेंस। और बोरिंग कॉस्ट कैसे कैलकुलेट करेंगे, इस 50,000 के ऊपर 10% ले लें, ये इंटरेस्ट आ जाएगा, 30,000 के ऊपर 12% ले लें, 3600 का बोरिंग कॉस्ट आ जाएगी, और 20,000 के ऊपर 15% ले लें, 3,000। हमने बात की थी 11,600 आपकी बोरिंग कॉस्ट होगी, जबकि ओ बी आउटस्टैंडिंग बैलेंस जो है वो 1,00,000 का होगा, क्योंकि टाइम ऑफ फ्रेम एक ही दिया हुआ है, सारा स्टार्ट ऑफ द ईयर, तो फार्मूला अप्लाई करेंगे नाउ एंड इट कम्स 11.6% पर एनम। इसका मतलब है एवरेज कॉस्ट जो है आपकी, कॉस्ट ऑफ बोरिंग कैपिटलाइजेशन रेट, वो है 11.6% पर एनम। इसको चेक कर लें कि आपने जो कैलकुलेट किया हुआ है कि अमाउंट परसेंटेज यही आ रही है कॉस्ट की जो आपने कैलकुलेट की और जो हमने स्लाइड नंबर 17 में आपको दिखाई या दी हुई है। 18 पे चलते हैं, स्टेप नंबर 2 जनरल लोन का केस है। स्टेप नंबर 2 कैलकुलेट द वेटेड एवरेज एक्सपेंडिचर, वेटेड एवरेज एक्सपेंडिचर कैसे कैलकुलेट किए जाएंगे ये भी हमने कैलकुलेट किया था। हमने कहा था कि पहली पेमेंट आप कर रहे हैं 1/1/2015 को, दूसरी पेमेंट आप कर रहे हैं 1/1/2015 को, फिर आप पेमेंट करें 1/1/2015 को, और फिर पेमेंट की डेट है 1/1/2015। जो एक्सपेंडिचर आपने इनकर किए उसकी आउटस्टैंडिंग मंथ देख लें, ओएम इसे कहते हैं, आउटस्टैंडिंग मंथ, और पहला पेमेंट जो आपने की, जो पहली पेमेंट आपने की 30,000 की, उसको पूरा साल यूज़ हुई, वो लोन एक तरह से पूरा साल यूज़ किया गया है उस हद तक, इसलिए 12/12 कर दें। दूसरी पेमेंट क्योंकि आप 1 अप्रैल को कर रहे हैं, तो ये जो पैसा यूज़ हुआ, जो फंड यूज़ हुए, जो एक्सपेंडिचर इनकर हुए, 9/12 कर दें। और तीसरी पेमेंट आपने जुलाई में की 20,000 रुपये की, 20,000 की, इसको आप कर दें 6/12। और आखिरी पेमेंट आपने जो 10,000 की थी वो की थी 1/1/2015, ईयर एंड आपका 31/12/2015, 10,000 का 1/12 कर दें, इट कम्स 833। टोटल ऐड जब करेंगे आप तो आपके पास वेटेड एवरेज एक्सपेंडिचर जो अमाउंट आएगी वो 48333 आएगी। ये आपका वेटेड एवरेज एक्सपेंडिचर है, इसको हाईलाइट कर लें। और जो आपने रेट निकाला स्टेप नंबर 1 स्लाइड नंबर 17 पे 11.6, इसको हाईलाइट कर लें। स्टेप नंबर 3 सिंपल होगा, स्लाइड नंबर 19 पे चलते हैं कि स्टेप नंबर 3 जो है वो अप्लाई नाउ, कि अब जो आपने स्टेप नंबर 1 में जो कैलकुलेशन की 11.6% एंड स्टेप नंबर 2 में जो आपने वेटेड एवरेज एक्सपेंडिचर्स कैलकुलेट किए 48333 ऑन एवरेज आपने जो एक्सपेंडिचर इनकर किया, टाइम फ्रेम 48333, अब आप इस रेट को इस अमाउंट पे अप्लाई कर दें, देयरफॉर बोरिंग कॉस्ट टू बी कैपिटलाइज विल बी ₹5,607। ये वो अमाउंट है इंटरेस्ट की, बोरिंग कॉस्ट की, जो कि आप कैपिटलाइज करेंगे ऑन अकाउंट ऑफ जीएल। तो जीएल में कैलकुलेशन करने के लिए आपको स्टेप फॉलो करने पड़ते हैं, जबकि एसएल के अंदर आपको कोई स्टेप फॉलो नहीं करना पड़ता। और सिंपल IAS-23 स्लाइड नंबर, हमने बार बार हम उस स्लाइड पे चले जाते हैं ताकि हम इसको रिवाइज कर सकें। स्लाइड नंबर थी आपके पास 11, उसमें हमने बात की थी कि दो तरह के लोन होते हैं, एक को कहते हैं स्पेसिफिक लोन, स्पेसिफिक फंडिंग, एक को कहते हैं जनरल लोन, जनरल फंडिंग, जीएल, एसएल।
ایس ایل کے بارے میں آئی ایس 23 کہتا ہے ایکچوئل کاسٹ آف بوروئنگ لیس انویسٹمنٹ انکم اف اینی، جبکہ جنرل لون کے بارے میں آئی ایس 23 یہ کہتا ہے کہ آپ کو تین اسٹیپ پہ چلنا پڑے گا، اسٹیپ نمبر 1 کیلکولیٹ کیپٹلائزیشن ریٹ، اینڈ ریٹ کیپٹلائزیشن ریٹ کیلکولیٹ کرنے کے لیے جو فارمولا یوز کریں گے وہ بی سی ڈیوائڈ بائی او بی انٹو 100 کریں گے، نہ صرف یہ بلکہ آپ کو اسٹیپ نمبر 2 میں ویٹڈ ایوریج ایکسپینڈیچر بھی کیلکولیٹ کرنا پڑے گا، اور ویٹڈ ایوریج ایکسپینڈیچر جو ہوتے ہیں وہ کیلکولیٹ کیے جاتے ہیں ود ریفرنس ٹو ایکسپینڈیچر انکرڈ منتھ کے حساب سے، کہ آپ نے پیمنٹ کب کی، کس منتھ میں کی، اور وہ پیمنٹ کتنے عرصے آپ نے ایٹ دا اینڈ آف دا ایئر تک یوز کی، اس کا ویٹ آپ نکالیں گے. اور لاسٹ اسٹیپ جو جی ایل کی بورنگ کاسٹ کو بھی کیپٹلائز کرنے کے لیے کیا جاتا ہے کہ اسٹیپ نمبر 1 میں جو ریٹ آپ نے کیلکولیٹ کیا اور اسٹیپ نمبر 2 میں جو آپ نے ویٹڈ ایوریج ایکسپینڈیچر کیلکولیٹ کیا اس پہ ملٹیپلائی کر دیں تو آپ کے پاس جی ایل کی بورنگ کاسٹ ٹو بھی کیپٹلائزڈ آ جائے گی. تو یہ الیسٹریشن تھیں آپ کے اوپر وتھ کیلکولیشن سمپل وتھ ریفرنس ٹو ایس ایل اینڈ جی ایل. آئی ایس 23 کمینسمنٹ آف کیپٹلائزیشن کے بارے میں بھی بات کرتا ہے کہ کمینسمنٹ کب کریں گے، کیپٹلائزیشن کی جو کمینسمنٹ ہے وہ کب کی جائے گی، کب شروع کریں گے، کب شروع کریں گے اس کو کیپٹلائز کرنا. سلائیڈ نمبر 20 پہ بات کر رہے ہیں کہ آئی ایس 23 بات کرتا ہے کہ کیپٹلائزیشن کب سے اسٹارٹ کریں گے، کس پوائنٹ پہ اسٹارٹ کریں گے. اس کے لیے تین کنڈیشن آئی ایس 23 نے دی ہوئی ہیں جو کہ آپ کو سلائیڈ نمبر 20 پہ نظر آ رہی ہیں. نمبر 1 بورنگ کاسٹ ہیو بین انکرڈ، بورنگ کاسٹ انکرڈ ہو چکی ہو. نمبر 2 ایکسپینڈیچر ہیو بین انکرڈ، ایکسپینڈیچر جو کوالیفائنگ ایسٹ ہے اس پہ انکر ہو چکا ہو، یعنی کہ لون بورنگ کاسٹ جو ہے انٹرسٹ جو ہے وہ ہماری ڈیو ہو گئی ہو، انکرڈ ہو گئی ہو، اور جو ایکسپینڈیچر ہیں کوالیفائنگ ایسٹ پہ وہ بھی انکرڈ ہو چکا ہو، یعنی پیمنٹ کی کیپیسٹی میں ہم بات کریں گے نمبر 2 میں خاص طور پہ. اور نمبر 3 ایکٹیویٹیز آر ان پروگرس ہوں، اور کوالیفائنگ ایسٹ کی کنسٹرکشن، ایکوزیشن اینڈ پروڈکشن کے لیے یہ جو ایکٹیویٹیز ہیں وہ آر ان پروگرس ہیں. اگر وہ ان پروگرس ہیں تو اس پوائنٹ آف ٹائم تک ہم اس کو کیپٹلائز کریں گے، لیکن اگر ایکٹیویٹیز ختم ہو گئی ہیں تو کمپلیٹ ہو چکا ہے وہ ایسٹ، کوالیفائنگ ایسٹ اور ریڈی فار یوز ہے، تو اس کے بعد سے ہم جو انٹرسٹ پے کر رہے ہیں لون، چاہے وہ ایس ایل ہے چاہے وہ جی ایل ہے، اس کو ہم کیپٹلائز نہیں کریں گے، ایسٹ کی کاسٹ میں ایڈ نہیں کریں گے، کوالیفائنگ ایسٹ کی کاسٹ میں ایڈ نہیں کریں گے، بلکہ پروفٹ لاس میں ایکسپینس آؤٹ کریں گے. تو آئی ایس 23 سلائیڈ نمبر 20 پہ کمینسمنٹ کب کریں گے، کب سے کیپٹلائزیشن کرنا شروع کریں گے، کیپٹلائزیشن کا مطلب ہے کب سے اسے ایسٹ ریکارڈ کرنا شروع کریں گے، ایسٹ کوالیفائنگ ایسٹ کی کاسٹ میں ایڈ کریں گے، پھر اس انٹرسٹ کو ہم پروفٹ لاس میں چارج نہیں کریں گے. تو آئی ایس 23 نے تین کرائٹیریا آپ کے پاس دیے ہوئے ہیں. کرائٹیریا نمبر 1 بورنگ کاسٹ ہیو بین انکرڈ، نمبر 2 ایکسپینڈیچر ہیو بین انکرڈ، اینڈ نمبر 3 ایکٹیویٹیز آر ان پروگرس ہو. اگر یہ تینوں کنڈیشنز سائملٹینیسلی فلفل ہو رہی ہیں تو آپ بورنگ کاسٹ کو کیپٹلائز کرنا شروع کر دیں گے، یعنی وہ پوائنٹ آف ٹائم ہوگا جہاں سے آپ اپنی بورنگ کاسٹ کو کیپٹلائز کریں گے، پروفٹ لاس میں چارج نہیں کریں گے. اور جب کمپلیٹ ہو جائیں گی ایکٹیویٹیز تو اس پوائنٹ کے بعد سے ہم ایکسپینس کو چارج کرنا شروع کر دیں گے، پروفٹ لاس کو چارج کریں گے رادر کیپٹلائز کرنے کے اگینسٹ، یعنی کیپٹلائز نہیں کریں گے پھر پروفٹ لاس کو چارج کریں گے. سلائیڈ نمبر 21 پہ چلتے ہیں. سیز کب کریں گے، سیز آف کیپٹلائزیشن کب روک دیں گے، کب بند کر دیں گے، کب سٹاپ کر دیں گے، یعنی وہ کون سا ٹائم فریم ہوگا جس میں ہم جا کے اس کو سیز کر دیں گے. سیز کا مطلب ہے روک دینا، ختم کر دینا. انڈرسٹوڈ سی بات ہے، کیپٹلائزیشن آف بورنگ کاسٹ مسٹ بی سیزڈ وین ایکٹیویٹیز آن دا کوالیفائنگ ایسٹ ہیو بین سبسٹانشلی کمپلیٹڈ. جب ایکٹیویٹیز آن کوالیفائنگ ایسٹ سبسٹانشلی کمپلیٹ ہو چکی ہوں، سبسٹانشلی کمپلیٹ کا مطلب ہے کہ میجر ایکٹیویٹیز ساری فار دا کنسٹرکشن، ایکوزیشن، پروڈکشن آف کوالیفائنگ ایسٹ کمپلیٹ ہو چکا ہو. تو سیز آف کیپٹلائزیشن کب کریں گے، کیپٹلائزیشن آف بورنگ کاسٹ مسٹ بی سیزڈ وین ایکٹیویٹیز آن کوالیفائنگ ایسٹس ہیو بین سبسٹانشلی کمپلیٹڈ. اگر ایکٹیویٹیز کمپلیٹ ہو گئی ہیں فار دا کنسٹرکشن، ایکوزیشن، پروڈکشن آف کوالیفائنگ ایسٹ کمپلیٹ ہو گئی ہیں، اس کے بعد سے اس انٹرسٹ کو کیپٹلائز نہیں کریں گے، سیز کر دیں گے، روک دیں گے، بند کر دیں گے، اسے پروفٹ لاس کو چارج کریں گے، اسے ایسٹ میں کیپٹلائز نہیں کریں گے، کاسٹ آف ایسٹ نہیں بنائیں گے آف کوالیفائنگ ایسٹ. تو سیز کرنے کا مطلب ہے روک دینا، فردر پھر اس انٹرسٹ کو آپ پروفٹ لاس کو چارج کریں گے
آپ کیپٹلائز نہیں کریں گے. سلائیڈ نمبر 22 پہ چلتے ہیں. سسپینشن آف کیپٹلائزیشن کب کریں گے, کب سسپینڈ کر دیں گے. سسپینشن از سم تھنگ ایلس, سیز کرنا از سم تھنگ ایلس. سیز کرنا روک دینا, اس کے بعد پھر دوبارہ اسٹارٹ نہیں کریں گے. سسپینڈ کریں گے کسی ٹائم کے لیے, اور جب وہ ٹائم پاس ہو جائے گا تو مے بی پھر سے آپ سے اسٹارٹ کر دیں کیپٹلائز کرنا. دیکھنا پڑے گا کہ کنٹرولیبل فیکٹر کی وجہ سے کام روکنا پڑ رہا ہے جیسے سلائیڈ نمبر 22 میں نظر آ رہا ہے, یا ان کنٹرولیبل فیکٹر کی وجہ سے کام روکنا پڑ رہا ہے. اگر تو کنٹرولیبل فیکٹر کی وجہ سے کام روکنا پڑ رہا ہے جو کہ کمپنی اسپیسیفک ہوتے ہیں, جیسے لیبر اسٹرائک ہو گئی, سپلائی آف مٹیریل ڈیلے ہو گیا, کمپنی کی انٹرنل پرابلمس کی وجہ سے جو پرابلم ارائز ہوتی ہے اور کام رک جاتا ہے فار دا کنسٹرکشن ایکوزیشن اینڈ پروڈکشن آف کوالیفائنگ ایسٹ, اس کے ساتھ ہم کیا کریں گے, سسپینڈ کر دیں گے. اس ٹائم پیریڈ کے لیے سسپینڈ کر دیں گے. اگر میرا کام 2 مہینے بند رہا میری کمپنی کی انٹرنل پرابلم کی وجہ سے جو کہ کمپنی اسپیسیفک تھیں, جو کنٹرولیبل ود ان دا مینجمنٹ تھیں, تو میں اس 2 مہینے میں انٹرسٹ کو کیپٹلائزڈ نہیں کروں گا, میں اسے پروفٹ لاس میں چارج کروں گا. اور اگر انڈسٹری اسپیسیفک فیکٹرس کی وجہ سے کام رک گیا کہ پوری انڈسٹری میں پرابلم ہے ود ریفرنس ٹو لیبر, ود ریفرنس ٹو مٹیریل, انڈسٹری کا پرابلم ہے, کمپنی کا پرابلم نہیں ہے, کمپنی اسپیسیفک نہیں ہے, انڈسٹری اسپیسیفک ہے, انکنٹرولیبل فیکٹرس کی وجہ سے ہے, تو سسپینڈ نہیں کریں گے. کیپٹلائزیشن آف بورنگ کاسٹ شوڈ ناٹ بی سسپینڈیڈ فار ایکسٹینڈیڈ پیریڈ ڈیو ٹو دا انکنٹرولیبل فیکٹرس اور انڈسٹری اسپیسیفک فیکٹرس. ایکسٹرنل فیکٹرس فار آل کمپنیز ود ان انڈسٹری, ورک اسٹاپڈ ڈیو ٹو دا لوڈ شیڈنگ فار دا کنسٹرکشن آف کوالیفائنگ ایسٹ. لوڈ شیڈنگ سب کے لیے کامن فیکٹر ہے. اگر ایک فیکٹری میں بجلی نہیں آ رہی تو لوڈ شیڈنگ تو ہر جگہ پہ ہو رہی ہوگی اس ریجن کے اندر, تو اس کے اندر بس سب کا کام بند ہے مے بی 1 مہینے کے لیے, 2 مہینے کے لیے. تو وہ جو کمپنی انڈسٹری اسپیسیفک فیکٹر کی وجہ سے کام بند ہوا اس میں آپ سسپینڈ کر دیں گے. ناٹ بی سسپینڈیڈ, سسپینڈ نہیں کریں گے بلکہ کیپٹلائزیشن کرتے رہیں گے. 2 مہینے کام اگر بند بھی رہا ہے تو آپ کیپٹلائزیشن کرتے رہیں گے. تو کیپٹلائزیشن آف بورنگ کاسٹ اگر سسپینڈ کب کریں گے, جب کنٹرولیبل فیکٹر کی وجہ سے ہوگا. جتنے عرصے کام بند رہا, کام کوالیفائنگ اسٹیٹ میں نہیں ہوا, اتنے عرصے کے لیے آپ بورنگ کاسٹ کو سسپینڈ کر دیں گے, کیپٹلائز نہیں کریں گے, پروفٹ لاس میں چارج کریں گے. جبکہ اگر ناٹ سسپینڈیڈ کب ہوگا, جب انکنٹرولیبل فیکٹر کی وجہ سے, انڈسٹری فیکٹر کی وجہ سے کام بند ہو جائے, تو پھر ہم سسپینڈ نہیں کریں گے, ہم کیپٹلائزیشن جاری رکھیں گے, اسے کیپٹلائز کرتے رہیں گے اور ایسٹ کی کاسٹ بنائیں گے, نہ کہ اسے پروفٹ اینڈ لاس کو چارج کریں گے. شکریہ, اپنا خیال رکھیے گا. نیکسٹ ٹائم انشاءاللہ ہم بات کریں گے 9.2 پہ. اللہ حافظ.